بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ آج میں آپ کو اس فرشتے کے بارے میں بتاؤں گا جو نبیوں پر وحی لے کے آتے تھے. ان کا نام ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام. کیا آپ لوگ یہ جانتے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے کتنے ہاتھ تھے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے 600 ہاتھ تھے، مطلب 600. اللہ حافظ دوستو، میں آپ کو ایسی ہی ویڈیوز دیتا رہوں.